بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور میں نے دوزخ کو دیکھا، کیا دیکھتا ہوں کہ عورتیں بہت ہیں، وہ کفر کرتی ہے. لوگوں نے کہا، کیا اللہ کے ساتھ کفر کرتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، خاون کا کفر ناشکری کرتی ہے اور احسان نہیں مانتی. اگر تو ایک عورت سے ساری عمر احسان کرے، پھر وہ ایک ذرا سی کوئی بات تجھ سے دیکھے جس کو پسند نہ کرتی ہو، تو کہنے لگتی ہے کہ میں نے تجھ میں کبھی کوئی خیر نہیں دیکھی. سبحان اللہ. اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے.